अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि पाकिस्तान के सबसे पसमानदा सूबा बलूचिस्तान के अंदर एक बार फिर सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हो चुका है। बलूचिस्तान के अंदर वो जो तब्दीली की हवाएं हैं वो चल पड़ी हैं, और वो लोग जो कभी अदम एतमाद का हिस्सा बनकर एक जमहूरी अमल के खिलाफ साजिश किया करते थे, अब वही अमल उनके खिलाफ दोहराया जाएगा, और वही लोग अब उसके जो है वो हत्थे चढ़ चुके हैं। अदम तमाद जमा हो चुकी है। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कद्दूस बज़ंजो साहब के खिलाफ तहरीक अदम तमाद जमा करवा दी गई है। साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब और साबिक वफाकी वज़ीर, साबिक आप कह सकते हैं कि बहुत ही प्रोमिनेंट किस्म की पर्सनैलिटी और बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले सरदार यार मोहम्मद रैन साहब, जो बलूचिस्तान असम्बली के भी रुकन हैं, ये दो शख्सियात जाम कमाल साहब और यार मोहम्मद रैन साहब ने मीर अब्दुल कद्दूस बज़ंजो नामी वज़ीर आला बलूचिस्तान के खिलाफ तहरीक अदम तमाद जमा करवा दी है। नो कॉन्फिडेंस मोशन की मूव जमा करवा दी है, जिसके ऊपर बलूचिस्तान असम्बली के 14 अरकान असम्बली के दस्तखत हैं, और बलूचिस्तान असम्बली का ऐवान 65 अरकान के ऊपर मुश्तमिल है। 65 टोटल अरकान है बलूचिस्तान असम्बली के अंदर, और 33 अरकान जो हैं वो अगर वोट कर देते हैं, 33 अरकान चाहिए अदम एतमाद के कामयाब होने के लिए। अगर वो 33 अरकान वोट कर देते हैं तो वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कद्दूस बज़ंजो डेफिनेटली फारग हो जाएंगे। वो अपने ओहदे से हाथ धो बैठेंगे, वो अपने ओहदे को आप कह सकते हैं कि अपनी कुर्सी से हाथ धो बैठेंगे, और उसके बाद उनके हत्थे कुछ नहीं आएगा। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जी मैं आपको ये बताता चाहूँ कि बलूचिस्तान के अंदर जाम कमाल साहब इससे पहले अदम तमाद का उनके खिलाफ एक अदम तमाद जमा हुई, वो अदम तमाद उनके खिलाफ जमा करवाई गई, और उसके बाद उनको ये प्रेशर डाला जा रहा था कि वो रिज़ाइन कर दें, अपनी पोस्ट से रिज़ाइन कर दें एज अ चीफ मिनिस्टर, अपनी चीफ मिनिस्टरशिप से वो रेजिग्नेशन दे दें। लेकिन उन्होंने अपना रिज़ाइन नहीं दिया था, और उन्होंने कहा था कि जी मैं अदम तमाद के खिलाफ डट के मुकाबला करूंगा। लेकिन अदम तमाद के वोटिंग से एक दिन पहले खुद उन्होंने अपना इस्तीफ़ा जमा करवा दिया, और अब मीर अब्दुल कद्दूस बज़ंजो साहब जो बार बार इस पूरे अमल का, इस पूरे खेल का हिस्सा रहे। पहले आप सबको याद है कि 2018 के अंदर आम इंतखाबात से पहले जब ये बलूचिस्तान के अंदर एक सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ, तो उस वक्त भी मीर अब्दुल कद्दूस बज़ंजो नामी ये जो शख्स था, ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के खिलाफ वहाँ पर इसको इस्तेमाल किया गया। और वहाँ पर जो नवाब सनाउल्लाह ज़हरी साहब थे, जो कभी नून लीग में हुआ करते थे, अब तो खैर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो चुके हैं, तो वो उस वक्त वज़ीर आला बलूचिस्तान थे। उनसे पहले डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच साहब वज़ीर आला बलूचिस्तान थे, और फिर वो जो एग्रीमेंट था उसके मुताबिक इनको नवाब सनाउल्लाह ज़हरी साहब को वज़ीर आला बलूचिस्तान बनाया गया। लेकिन उनके खिलाफ फिर अदम तमाद जमा हुई, और फिर मीर अब्दुल कद्दूस बज़ंजो वज़ीर आला बलूचिस्तान बन गए, जिनकी कोई अक्सरियत ही नहीं थी, जिनका कोई नाम ही नहीं था। ये बिल्कुल ऐसे वज़ीर आला बलूचिस्तान बने जैसे सादिक संजरानी साहब, जिनके बारे में ये मशहूर है कि वो हादसाती तौर पर इस मुल्क के, बड़ी बदकिस्मती है हमारी पाकिस्तान की, मुतालिया पाकिस्तान की किताबों में ये तारीख के तौर पर ये बातें लिखी जाएंगी कि एक ऐसा शख्स पाकिस्तान का चेयरमैन सेनेट रहा जिसको ज़ोर ज़बरदस्ती मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया गया, हमारे सेनेट ऐवान बाला सेनेट के ऊपर मुसल्लत किया गया। एक ऐसा शख्स बदकिस्मती से हादसाती तौर पर चेयरमैन सेनेट रहा। इसी तरह ये भी लिखा जाएगा कि बदकिस्मती से एक ऐसा शख्स 2 बार वज़ीर आला बलूचिस्तान बना जिसका कोई पॉलिटिकल कैरियर नहीं था, जिसकी कोई पॉलिटिकल वर्थ नहीं थी, जिसकी कोई पॉलिटिकल स्ट्रगल नहीं थी, और वो दोनों बार एक साजिश का हिस्सा बना। एक बार वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के खिलाफ साजिश का हिस्सा बना, एक बार वो अपनी जमात बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सदर साबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत बुराए पेट्रोलियम जाम कमाल साहब के खिलाफ साजिश का हिस्सा बना जब वो वज़ीर आला बलूचिस्तान थे। तो दोनों बार जो है वो यही शख्स साजिश का हिस्सा बना। और अगर अब इस बारे में बात की जाए कि मीर जो अब्दुल कद्दूस बज़ंजो साहब हैं, इनके खिलाफ जी अदम तमाद जमा होगी, तो इस हवाले से जरदारी साहब का जो एक बयान है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। और जरदारी साहब ये बात कर चुके थे कि मैं जो पत्ते खेलूंगा वो पत्ते मैं बहुत कामयाबी के साथ खेलूंगा, और उन पत्तों को जब मैं खेलूंगा तो ये जो इमरान खान साहब के हमायती जो अब हुकूमत में बैठे हैं, इनको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। ये जरदारी साहब ने बड़े वोटों के अल्फाज में कहा था कि अब हमारा जो टारगेट है वो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान है। इमरान खान साहब की विकेट गिरने के बाद, उनके खिलाफ अदम तमाद की तहरीक कामयाब होने के बाद जरदारी साहब का ये स्टेटमेंट
کہ ہم بلوچستان کو بھی ٹارگٹ کریں گے اور کے پی کے کو بھی ٹارگٹ کریں گے اور وہاں پر بھی گورنمنٹ بنائیں گے، تو اٹ مینس کہ اب یہ پورا جو سسٹم ہے یہ کامیاب ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اور عبدالقدوس بزنجو صاحب نے اپنی کابینہ کے 3 وزراء کو برطرف کر دیا ہے۔ 3 وزراء کو انہوں نے اس بنیاد کے اوپر برطرف کر دیا ہے کہ وہ 3 وزراء جو ہیں ان کے خلاف باقاعدہ طور پر اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، ان کے خلاف باقاعدہ طور پر اب کوئی نیا لاہ عمل بنانے کی بات کر رہے ہیں۔ اور یہاں پر اگر بات کی جائے تو بڑی انٹرسٹنگ جو میرے سامنے بلوچستان اسمبلی کی جو سیٹس ہیں 65 سیٹس 65 ارکان پر مشتمل بلوچستان اسمبلی کا جو ایوان ہے، اس سے پہلے میں اگر یہ بات کرتا جاؤں تو میر جام کمال صاحب جو ہیں وہ ایک بہت ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت سینئر سیاستدان، مرحوم بہت ہی سینئر سیاستدان تھے۔ ان کے والد محترم میر جام کمال صاحب کے والد محترم جام محمد یوسف صاحب جو مشرف صاحب کی کیبنٹ کے بہت اہم وزیر کنسیڈر کیے جاتے تھے، سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی رہے، سابق وفاقی وزیر برائے ریلوے بھی رہے، اور بڑا ان کا بلوچستان کے اندر ایک بڑا ان کا نام تھا، ایک سردار قبیلے سے تعلق رکھنے والے وہ شخص تھے۔ تو جو جام کمال صاحب کے والد محترم ہیں ان کو بھی یہ شرف حاصل ہوا کہ وہ وزیر اعلیٰ بلوچستان رہے، سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ساتھ ساتھ وہ سابق وفاقی وزیر برائے ریلوے بھی رہے، اور ہارٹ کا ان کو کوئی ایشو ہوا تھا تو کارڈک اریسٹ کے باعث جو ہے وہ ان کا انتقال ہو گیا، اللہ ان کو جنت میں جگہ دے، بہت اچھے انسان تھے۔ تو جام کمال صاحب جو ہیں ان کے فرزند محترم 2013 میں مسلم لیگ نون نے جب حکومت بنائی وفاق کے اندر تو اس وقت یہ وفاقی وزیر مملکت برائے پیٹرولیم بنے اور نواز شریف صاحب کی کابینہ کا حصہ بنے۔ اس کے بعد جب نواز شریف صاحب ڈسکوالیفائی ہوئے، شاہد خاقان عباسی صاحب وزیر اعظم پاکستان بنے تو اس وقت بھی ان کو وفاقی وزیر مملکت برائے پیٹرولیم بنایا گیا۔ پھر 2018 کے اندر انہوں نے ایک اپنی جماعت بنائی بلوچستان عوامی پارٹی، اس کے پلیٹ فارم سے انہوں نے الیکشن لڑا اور 2018 میں صوبائی اسمبلی کی نشست سے کامیاب ہونے کے بعد آئی تھنک لسبیلا کی نشست سے یہ کامیاب ہوئے تھے، بلوچستان کا علاقہ لسبیلا شاید وہاں سے یہ کامیاب ہوئے تھے اور اس کے بعد یہ وزیر اعلیٰ بلوچستان بنے۔ بڑی امپورٹنٹ خبر آپ کو میں یہ دے رہا ہوں کہ ان کا جو پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے وہ بہت سٹرونگ ہے، بہت آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت بھاری ہے، اور اس حوالے سے ان کا جو خاندانی پس منظر ہے اس کے بارے میں شاید بہت سے لوگوں کو علم نہیں ہے، اس لیے میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی۔ اب بلوچستان اسمبلی کی طرف آ رہا ہوں۔ بلوچستان اسمبلی کے اندر 65 ارکان کے اوپر مشتمل جو ایوان ہے وہاں پر جی بلوچستان عوامی پارٹی، پہلے میں گورنمنٹ کی سیٹس کے اوپر بات کر رہا ہوں، حکومتی جو نشستیں ہیں ادھر جی یہ جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ پی ڈی ایم پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ اپوزیشن جو کبھی ہوا کرتی تھی، اب تو خیر وہ گورنمنٹ میں ہے، تو یہ گورنمنٹ کا بہت امپورٹنٹ رول ہوگا بلوچستان میں حکومت سازی کے لیے۔ یہی وہ جماعتیں جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا حصہ تھیں، پیپلز پارٹی، نون لیگ، ایم ایم اے، بلوچستان عوامی پارٹی، تو یہاں پر ان کا بہت امپورٹنٹ رول ہوگا، اس لیے میر عبدالقدوس بزنجو صاحب کا بچنا انتہائی مشکل ہے، ان کے پاس اکثریت نہیں ہے۔ اور اپوزیشن کے اوپر بھی آؤں گا۔ حکومتی اتحاد کی بات کی جائے تو جی 24 نشستیں ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے پاس، اس کے بعد جی بی این پی مینگل کے پاس 10 نشستیں ہیں، بلوچستان نیشنل پارٹی عوامی کے پاس 3 نشستیں ہیں، عوامی نیشنل پارٹی اے این پی کے پاس 4 نشستیں ہیں، ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی کے پاس 2 نشستیں ہیں، اور اسی طرح پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس 1 نشست ہے۔ یہ ملا کر ٹوٹل 55 نشستیں بنتی ہیں حکومتی اتحاد کی۔ اسی طرح اگر اپوزیشن کے اوپر آ جائیں تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس 7 نشستیں ہیں، اس کے بعد ایک آزاد رکن ہے، ایک پشتونخوا میپ ان کے پاس 1 نشست ہے، اور اس کے بعد جے ڈبلیو پی جمہوری وطن پارٹی کے پاس 1 نشست ہے، یہ بنتی ہیں 10۔ اپوزیشن کے پاس 10 نشستیں ہیں اور حکومتی اتحاد کے پاس 55 نشستیں ہیں۔ اگر اس کو ٹوٹل کیا جائے تو یہ 65 بنتی ہیں۔ اس کا مطلب کہ پھر جو گورنمنٹ بنے گی بلوچستان میں وہ حکومتی اتحاد سے ہی بنے گی، اور وزیر اعلیٰ عوامی نیشنل پارٹی کا، مسلم لیگ نون کا، پیپلز پارٹی کا، کسی بھی جماعت کا نہیں آئے گا، بلکہ جو وزیر اعلیٰ ہوگا وہ بلوچستان عوامی پارٹی سے ہوگا جس کی 24 نشستیں ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ جو عدم اعتماد ہے، یہ ایک سیاسی عدم استحکام ایک بار پھر بلوچستان میں پیدا ہو چکا ہے۔ اس کے جو بادل منڈلا رہے تھے اب اس کے بادل واضح طور پر نظر آ رہے ہیں۔ اب ایک نیا وزیر اعلیٰ آئے گا، ایک نیا جمہوری عمل اس کا حصہ بنے گا، ایک نئی گورنمنٹ بنے گی، وہ نیا وزیر اعلیٰ برسر اقتدار آئے گا، اس کی نئی کابینہ تشکیل دے گا، اور نئی حکومت جو ہے اس کے بعد کیا فیصلہ کرتی ہے یہ تو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے، لیکن ہوتا وہی ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔
اور ہوتا وہی ہے، جب آپ کسی کے ساتھ برا کرتے ہیں نا تو آٹومیٹیکلی آپ کے ساتھ بھی برا ہوتا ہے، اور 2 بار یہ اس سازش کا حصہ بنے یہ عبدالقدوس بزنجو صاحب، آج وہی عدم اعتماد ان کے خلاف جمع ہو رہی ہے۔ تو پھر جو انسان کسی کے خلاف سازش کرتا ہے آٹومیٹیکلی اس کے خلاف وہی ہوتا ہے، تو یہ ہوگا، اور اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ بڑی امپورٹنٹ بات یہی کرنی تھی کہ اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔